بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج آپ اس میں سنیں گے کہ اگر کسی بندے نے خواب میں کلہاڑی کو دیکھا ہے تو اس کی تعبیر کیا ہوگی۔ حضرت ابن سیرین علیہ الرحمہ نے فرمایا کہ خواب میں کلہاڑی دیکھنا ایسا خدمتگار ہے کہ کہنے سے کام کرے گا یا نہ کرے، اور اس کو ادھر چھوڑے تاکہ پھر اس کو کام کا نہ کہا جائے۔ حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ کلہاڑی خواب میں ڈرانے والا آدمی ہے، اگر مدد کرے تو منافق ہے اور لوگوں میں جنگ اور جدائی ڈالتا ہے، اور اگر خواب میں کوئی دیکھے کہ اس کے پاس کلہاڑی ہے یا کسی نے اس کو دی ہے تو دلیل ہے کہ اس قسم کے لوگوں کے ساتھ دوستی ہوگی، اور اگر دیکھے کہ اس کا کلہاڑا ٹوٹ گیا ہے یا ضائع ہو گیا تو دلیل ہے کہ وہ مرے گا۔